सारी कार्रवाई हुई है, एक रोज़ा जिस्मानी रिमांड तो दे दिया है, लेकिन आपने दरमियान में केस तो उड़ा के रख दिया था, लेकिन थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को ये तफसील से देखें। ऑनरेबल कोर्ट के सामने आज 7 दिन का बल्कि 10 दिन का फिजिकल रिमांड लेने के लिए इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से एप्लीकेशन दी गई, जिसमें एक बयान जो है वो एक कांस्टेबल का, जो कि एक वीडियो की बेसिस पे, वो वीडियो ऐसी है कि ये जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स है इससे तकरीबन 100 मीटर दूर एक बिल्डिंग है जिसको चौधरी प्लाजा कहते हैं, वहाँ पे खड़े होके पुलिस जिस वक्त यहाँ पे ग्रैंड ऑपरेशन जो है कंडक्ट कर रही थी, जिसमें बेशुमार किस्म के वो गैस शेल्स जो है वो फायर कर रही थी, तो उस वक्त हवा इतनी शदीद थी जो कि स्ट्रेट अवे जो लोग जहाँ से गैस शेल फायर हो रहे थे वहाँ पे बार बार पलट के जो सा आ रही थी। और जो वीडियो वायरल जो सा वो हुई है, जिसकी बेसिस पे ये केस में ये सदीक जान को नामजद करके गिरफ्तार किया गया है। अगर आप उसका बगौर जायज़ा लें तो उसी वीडियो में स्ट्रेट अवे ये लोग खांसी कर रहे हैं, वाज़े तौर पर देखा जा सकता है, और मना कर रहे हैं कि बराए मेहरबानी अगर आपने गैस शेल फायर करने हैं तो उन फायर्स की वजह से स्ट्रेट अवे यहाँ पे लोग जो हैं वो खांसी कर रहे हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताता चलूँ, ये वहाँ पे मौजूद मौका पर 10 से ज़्यादा सहाफ़ी वो लोग हैं जिन्होंने इस उमर फारूक कांस्टेबल की मदद की जब इसको लोग नीचे पत्थर मार रहे थे। यानी कि जो वहाँ पे लोग मज़ाहमत कर रहे थे नीचे, उस चौधरी प्लाजा के नीचे जिस जगह से गैस शेल फायर हो रहे थे, इस कांस्टेबल को पत्थर मार रहे थे। और ये वो जो 10 सहाफ़ी या 12 सहाफ़ी आपको वीडियो में नज़र आ रहे हैं, इन्होंने उस शख्स को वहां से बचाते हुए स्ट्रेट अवे ऊपर छत पे लेके गए हैं, और छत पे ले जाके ये कोई नीम बेहोशी की हालत में था, इसको पत्थर जो सा वो लग रहे थे नीचे से, और सहाफियों ने जाके इसको पानी दिया है, इसकी मदद की है, इसको कूल ऑफ किया वहां पे, जिसका देखें इसने, इस बेशरम आदमी ने, उमर फारूक कांस्टेबल ने, सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बेसिस पे कि इसके हाइब्स जो हैं सारे के सारे इस्लामाबाद पुलिस के हाइब्स जो हैं ये गैर जानिबदार नहीं है, ये बिल्कुल स्टूजेस और पपेट्स बन के जो सा इनकम्बेंट फेडरल गवर्नमेंट के एक्ट कर रहे हैं, ये गैर जानिबदार पुलिस नहीं है। सदीक जान को इस पूरी रियासत ने जो FIR दर्ज की है 18 के वकूए की, जिसमें 4000 जो सा इस्लामाबाद पुलिस के लोग और 1500 जो सा है वो दूसरे इदारों के लोग, 5500 लोगों ने मिल के उनका जो क्रक्स था उस FIR का, जो FIR दर्ज करवाई है, उसमें किसी जगह पे जो सा है सदीक जान पे और साथ इसके जो अदरीस चाचड़ है उस पर किसी किस्म का कोई इल्जाम नहीं है। किसी गवाह ने इनको उस वकूए का हिस्सा नहीं बनाया, किसी मुल्जिम को इन्होंने एक भी मर्तबा इन दोनों को उसमें लोग उसको, उसके नैरेटिव को सपोर्ट करने के लिए उस वीडियो एविडेंस में जो देखा जा सकता है उसको गलत तरीके से मसा शुदा हकायक जो से हैं उसके सामने ट्वीट्स करते हैं और कैप्शन देते हैं, और कोई सियासी जमातों के सरबराह भी जो से हैं वो स्ट्रेट अवे जो से ट्वीट्स करते हैं। और उसके बाद सदीक जान की ट्वीट्स जो हैं कल सुबह चूंकि सदीक जान कल रात को अरेस्ट हुए हैं तो वो रिकॉर्ड पे ट्वीट्स हैं कि सियासी जमातों के सरबराह ने सदीक जान को दहशतगर्दी के मुकदमे में जो सा है वो मुल्जिम बनाने के लिए ऑर्डर किए हैं, और जो 100% जो सा सच साबित होती है, जिसमें आप देखते हैं कि कल रात को जो सा है उस सियासी जमात के सरबराहों के जो ऑर्डर्स हैं उनकी तकमील के बाद जो सा इस्लामाबाद पुलिस ने एज ए पपेट, नॉट एज एन इंडिपेंडेंट एजेंसी, एज ए पपेट एजेंसी एक्ट करते हुए जो है वो इसको गिरफ्तार किया है, जिसकी जीरो जस्टिफिकेशन है। आज जो रिमांड की एप्लीकेशन इन्होंने दी है उसमें अदालत से इनकी इस्तदा ये थी कि 10 दिन का फिजिकल रिमांड दिया जाए, और उसका जो पर्पस और ऑब्जेक्टिव इन्होंने डिफाइन किया है वो 3-4 किस्म के थे। एक ये था कि इसका फोटोग्रामेटिक टेस्ट करवाना है, दूसरा इसकी फोरेंसिक एविडेंस करवानी है, तीसरा इसका वॉइस मैच जो सा करवाना है। हमने अदालत के सामने ये जो वीडियो है इसको मनोअन तस्लीम किया, इसमें सदीक जान ने अपनी प्रेजेंस को एडमिट किया, इसमें बाकी जितने सहाफी वहां पे मौजूद थे उन्होंने अपने एफिडेविट्स दिए हैं। तकरीबन 8 से 10 सहाफियों ने अदालत में अपने बयाने हल्फी जमा कराए हैं कि ये जो पूरी की पूरी स्टोरी एक गवाह के ऊपर, एक कांस्टेबल के गवाह के ऊपर जिसकी कोई सपोर्टिंग एविडेंस नहीं है, उसको बुनियाद बनाकर इन्होंने ये बनाई है। ऑनरेबल कोर्ट ने डिटेल आर्गुमेंट सुनने के बाद सिंगल अपॉर्चुनिटी दिया है, एक मौका दिया है कि देखें 3 दिन में आपने इस केस में सदीक जान की हद तक कोई प्रोग्रेस नहीं की, आपने क्राइम सीन को विजिट नहीं किया, अब आप कहते हैं कि इससे एक गैस शेल की रिकवरी करनी है। ऐसे बेशरम लोग हैं कि इनको पता है यहाँ पे 5000 10,000 गैस शेल फायर हुए हैं, कोई भी गैस शेल उठा के जो सा है उसको सदीक जान से उसकी बरामदगी डाल लें, इससे ज्यादा कोई डिफेक्टिव
اور اس کی ہمیشہ جو ہم فالٹی انویسٹیگیشن، ڈیفیکٹو انویسٹیگیشن اور مینوپولیٹڈ انویسٹیگیشن، کمپرومائز انویسٹیگیشن ہو نہیں سکتی. یہ میں آج آپ کو ریکارڈ پہ کہتا چلوں اپنے تجربے کی روشنی میں کہ آج جو عدالت میں انہوں نے رکھا ہے کہ اس سے ایک گیس شیل برآمد کرنا ہے، جو کہ ان کے مطابق جو ہے وہ کانسٹیبل سے صدیق جان نے شیل چھیننے کی کوشش کی ہے. اتنے بے شرم ہے کہ یہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ سینکڑوں شیل پڑے ہوئے ہیں. اچھا سر جی، جو آپ نے وہاں پہ ساری چیزیں رکھی، رانا ثناءاللہ کی پولیس کے بعد آپ کے کسی ایک سوال کا جواب نہیں تھا، تو پھر سر ایک دن کا ریمانڈ، سر اس کی کچھ سمجھ نہیں ہے، تھوڑا سا یہ بتا دیں. آنریبل کورٹ نے یہ کہا کہ یہ جو آپ کی خواہشات ہیں جو آپ نے اپلیکیشن میں لکھی ہیں کہ میں نے فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ کروانا ہے، وائس اوور کروانا ہے یا فورنزک ایویڈنس، فورنزک میں نے اس کی کوئی انالیسس کروانا ہے، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن موجود نہیں ہے اور نہ ہی کہ اس کی سرحد ایز سچ کوئی ریکوائرمنٹ بنتی نظر آتی ہے. اور آپ نے پچھلے 24 گھنٹے میں کیا تفتیش کی اور 72 گھنٹے میں کیا تفتیش کی. اب آپ کو صرف ون سنگل اپرچونٹی گرانٹ کی جا رہی ہے. میری رائے میں اگر آپ جو سا ہے وہ اس بات کو پوچھے، یہ کیس آف ایبسولوٹلی نو آفینس ہے. اس میں کسی قسم کا کوئی فوجداری جرم جو ہے تمام بقوے کو منوعاً تسلیم کیا جائے وہ نہیں ہوا. اگر اس کو قانون کی آنکھ سے اور بالکل سبسٹینٹیو لا اور جو آنریبل سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی ویریس نمبر آف ججمنٹس ہیں آپ اس کی روشنی میں دیکھیں تو قطعی طور پر یہ کیس جو ہے وہ فوجداری مقدمہ نہیں بنتا. باوجود اس کے عدالت نے ان کو ایک موقع فراہم کیا ہے کہ میں آپ کو ایک دن کے لیے جو سا موقع دے رہا ہوں کہ کل کو یہ نہ کہیے گا کہ عدالت نے آپ کو فیئر اپرچونٹی نہیں دی انویسٹیگیشن کرنے کی. 3 دن گزر گئے ہیں، کوئی پروگرس نہیں ہے. 24 گھنٹے گرفتاری کو گزر گئے ہیں، کوئی پروگرس نہیں ہے. باوجود اس کے جو سا ہے ٹو میٹ دی اینڈز آف جسٹس تمام فریقین کو کسی کو ڈپرائیو نہ کیا جائے، سنگل اپرچونٹی دی ہے. اور میں آپ کو آج تجربے کی روشنی میں بتا رہا ہوں کہ کل ایک جیلی پلانٹڈ قسم کے ہزاروں جو شیل یہاں پہ چلے اس میں سے ایک نکال کے کہیں گے کہ یہ ملزم ہمیں لے کے گیا ہے اور اسٹریٹ وے جو سا ہے وہ اس. لیکن سر یہ چیزیں تو آپ کو یہ بتاتا چلوں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا چلوں، یہ پلیز جو سا ہے وہ اس کو غور سے سنیں. صدیق جان نے عدالت کے روبرو جو سا یہ بیان کیا ہے کہ جب سے وہ گرفتار ہوا ہے کوئی شخص نے اس کو کھانا نہیں پوچھا، کسی شخص نے اس کو پانی نہیں پوچھا. اور اتنی شدید گھٹیا پن جو سا ہے کہ جہاں پہ گرفتار شخص کے کوئی ہیومن رائٹس جو ہے وہ سلب نہیں ہوتے. اس کے ایز اے پرزنر آف اینی کرمنل کیس آئیدر ان فزیکل کسٹڈی آف پولیس اور ان جیل، اس کا ایک پورا مینول ہے، اس کے ایس او پیز ہیں جس کے طریقہ کار سے کھانا بھی دینا ہے، پانی بھی دینا ہے اور اگر کوئی طبعی ضرورت ہے تو اس کو بھی پورا کرنا ہے. اسلام آباد پولیس کو میں عدالت کو بھی کہا، عدالت نے ایک آرڈر پاس کیا یہاں سے اسلام آباد پولیس کو کہتا ہوں کہ آپ برائے مہربانی اپنی غیر جانبداری جو ہے اس کو 5% تو کم از کم مینٹین کر لے. 95% آپ ایک کمپرومائز انسٹیٹیوشن نظر آتے ہیں. یہی جو ہے وہ اس مقدمے میں واضح طور پر. اچھا سر، یہ ایک اور چیز بتائیے گا سر، ایک چیز اور بتائیے گا کہ آج سر یہ جو آج ویڈیو تھی تو ہمیں یہ کنفرم کر دیں کہ جو ادریس چاچا ہیں جو بیان عمر فاروق کا دیا گیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ شخص جس کا نام مجھے بعد میں پتہ چلا کہ صدیق جان ہے، تو ادریس چاچا کا تو اس میں نام نہیں تھا. بہت اچھی آپ نے بات جو ہے وہ کی ہے. عدالت کے سامنے دونوں کیسز جو ہیں وہ سنگل بیسس پہ پلیڈ کیے گئے ہیں کہ یہ کیس آف نو ایویڈنس ہے، لیکن عدالت نے دونوں کی حد تک صرف ایک موقع فراہم کیا ہے کہ جائیں اور اس کے بعد عدالت آپ کو جو ہے کوئی اپرچونٹی مزید نہیں دے رہی. بیکاز جب سے مقدمہ درج ہوا ہے 18 تاریخ دن 3:30 کا وقوع بیان کیا، اس کے بعد سے لے کر آج 18 کے بعد 18 کا دن بقیہ 19 کا دن 20 کا دن اور اب 21 کا دن 4 دن ہو چکے ہیں اور پولیس کے پاس کسی قسم کی اس وقوع میں صدیق جان اور ادریس چاچڑ سے متعلقہ کوئی شہادت نہیں ہے. اور اب جو ہے وہ عدالت نے یہ بھی بڑا اچھا سوال پوچھا کہ یہ بتائیں کہ وہ جو چودھری پلازا ہے جو اس جوڈیشل کمپلیکس سے 100 میٹر دور، وہاں پہ کوئی اور شخص تھا جس نے یہ وقوع دیکھا ہے، اس کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہو؟ تو کوئی ایسا بیان جو ہے وہ تفتیشی افسر نے کہا جی ریکارڈ نہیں کیا. عدالت نے پوچھا کہ کرائم سین کو وزٹ کیا ہے، ان کا جواب تھا نہیں. عدالت کا جو سوال یہ تھا کہ ابھی تک کوئی شیل برآمد ہوا ہے، سوال تھا نہیں. تو پولیس کے پاس یہ جو فیئر اپرچونٹی اویلیبل تھی اس کے باوجود عدالت نے 1 سٹیپ اہیڈ جاتے ہوئے، جس کو میں لازمی طور پر ایز اے لائر اپوز کرتا ہوں، لیکن چونکہ آنریبل کورٹ کا ایک انڈیپینڈنٹ وزڈم ہے، آنریبل کورٹ نے ہی جج کرنا ہے، ہم صرف سبمیشن کر سکتے ہیں. ایک لاسٹ موقع دیا ہے اور باوجود اس کے جو سا ہے اپیرنٹلی جو آج کی پروسیڈنگ کا ایک اسٹرکٹ ہمیں نظر آتا ہے کہ ہم بہت حد تک عدالت کو کامیابی سے کنونس قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ یہ کیس فوجداری جرم کا نہیں بنتا. عدالت کی ہمیں یقین دہانی ہے کہ کل تک اگر یہ کوئی بہت زیادہ اس کے علاوہ ٹینجیبل ایویڈنس نہ لے کے آئے تو کل بھی عدالت کے اختیارات جو ہیں وہ اس مقدمے میں ڈسچارج کرنے کو ہیں اور کل مزید جو سا ہے اگر کوئی پروگرس ہوتی
ہوتی ہے تو عدالت فریش دلائل سے سنیں گے ہمارے سے اور اس کو اپریشیٹ کریں گے. اچھا سر جی ایک اور چیز سوری اور اگر وہ نہیں ہوتی تو پھر عدالت جو ہے وہ. اچھا سر آخر پر یہ بتائیے گا کیونکہ آپ نے عدالت کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ کل کو یہ کچھ اور چیز بھی ڈال کر لے کر آ سکتی ہیں, تو سر کل اگر کوئی اور چیز پولیس ڈال کر لے کر آ جاتی ہے تو پھر عدالت میں سر اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ عدالت میں ایک وقوعے کا سکوپ ہے. اب جو بیان ایک کانسٹیبل نے دیا ہے اس سے باہر اگر پولیس جانا بھی چاہے تو نہیں جا سکتی, اور اگر جائے گی تو عدالت اس کو ایز این آفٹر تھاٹ کنسیڈر کر کے اسٹریٹ اوے جو سے ریجیکٹ کر سکتی ہے. سر تھینک یو سو مچ.